أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پانچواں کلمہ استغفار. سبسکرائب کیجئے نمل ٹی وی یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آل کے اوپر کلک کر لیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطا سرا او علانیۃ واتوب الی من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. پانچواں کلمہ استغفار. استغفار معنی توبہ کرنا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب, میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں جو میرا پروردگار ہے ہر گناہ سے. اذنبتہ عمدا او خطا, وہ گناہ جو میں نے جان بوجھ کر کیا یا بھول کر کیا. سرا او علانیتا, ایسا گناہ جو میں نے چھپ کر کیا یا ظاہراً یعنی اعلانیہ کیا. وَعَتُوبُ إِلَيْهِ مِنَ الذَّنْبِ الَّذِي أَعْلَمُ, اور میں اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں اس گناہ سے. أَعْلَمُ, جس کو میں جانتا ہوں. وَمِنَ الذَّنْبِ الَّذِي, اور اس گناہ کو. لَا أَعْلَمُ, جس کو میں نہیں جانتا. انک انت علام الغیوب, بے شک اللہ تو غیبوں کا جاننے والا ہے. ستار العیوب, اور عیبوں کا چھپانے والا ہے. غفار الذنوب, اور گناہوں کا بخشنے والا ہے. ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, اور گناہ سے بچنے کی طاقت اور نیکی کرنے کی قوت نہیں. الا باللہ, مگر اللہ کی مدد سے جو بہت بلند اور عظمت والا ہے.